अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में मुल्तान की ताज़ियदारी की तारीख़ बताऊंगी। यानी ताज़ियदारी का मतलब है यानी मजालिस की तारीख़ अलग है और ताज़िये की तारीख़ अलग है। तो मैं ताज़ियदारी की तारीख़ बताऊंगी मजालिस के साथ साथ। शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व आला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व आला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व आला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। देखिए, गुज़रे हुए कल में सदियों पहले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने पाकीज़ा लहू से दीन इस्लाम की बका का सामान किया। वो एक दश्त था और इस तरीक़े से घेरा गया था, दुश्मन ने ऐसे घेरा था कि आपके का नामो निशान मिट जाए। लेकिन परवरदिगार आलम बहुत बड़ा है। उस दश्त में होने वाली शहादतों की यादगार अल्लाह ताला ने अज़ादारी की शक्ल में धरती पे कायम कर दी, ता क़यामत कायम कर दी। और आज देखिए 1400 बरस हो गए हैं इस खून चका वाक़े को। लेकिन देखिए, हर साल जब मुहर्रम आता है तो ऐसा लगता है जैसे आज हुई है शहादत। हर साल का मुहर्रम 10 मुहर्रम बन जाता है। क्यों? कभी सोचिए कि ऐसा क्यों है। ज़माने ने क्या कुछ नहीं किया मिटाने के लिए। पानी छोड़ दिया गया तो पानी ने अपना रास्ता बदल लिया। पानी ने मकाबिर को, कच्ची कब्रों को, जो बेगोरो कफन थीं, उनको सिर्फ कफन के बग़ैर इसी तरीक़े से दफना दिया गया था। पूरे मक्तल की शहदाए लाशहा शहदा को पानी ने अपना रास्ता बदल दिया और दाएं बाएं से निकलने लगा। बैल हल लाए गए, जोते हुए बैल लाए गए ताकि वहाँ पे खेती बाड़ी की जाए। ये अब्बासी खलीफा ने किया। बैलों ने घुटने टेक दिए और आगे बढ़ने से इनकार कर दिया। उनके ऊपर सख्ती भी की गई, नरमी भी की गई, लेकिन उन्होंने हल चला के ना दिया। आज देखिए, वो बादशाह मिट गए, तारीख़ मिट गई और जो नाम हैं वो भी इबरत के नाम हैं। कोई खुशकुन नाम नहीं है। जो नाम लेता है वो उसके दिल में एक धुआं उठता है। बहरहाल, मेरे परवरदिगार आलम ने, मेरे मौला की जो ताज़ियदारी कायम की, उसके मुख्तलिफ़ शक्लें हैं। किसी इलाके में आप देखिए जुलजना होते हैं। जैसे लाहौर में मजलिस के ख़त्म पर जुलजना लाए जाते हैं और मुल्तान में ताज़ियदारी होती है, यानी ताज़िये बनाए जाते हैं और निकलते हैं। बहुत ही शानदार ताज़ियों का शहर है ये अपनी अक़ीदत इस तरह से ज़ाहिर करते हैं, शामिल करते हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए। और इसमें सिर्फ शिया शामिल नहीं है, पूरे इलाके के सुन्नी भी शामिल होते हैं। ताज़ियदारी शुरू कैसे हुई? ये जो तैमूर बादशाह था, जो कि आया था, और इसके जो थे सिपाही, उन्होंने इससे शिकायत की कि सल्तनत के उमूर निपटाने में हम करबला नहीं जा सकते हैं। तो उसने फिर इमाम बाड़े बनवाए जगह जगह शहर में और वहाँ पे मजालिस का एहतमाम किया। और जो मुझे मालूम हुआ है, अगर आपको इसके अलावा मालूम हो तो आप बताइएगा। यहाँ से फिर जब उसने कायम की इमाम बारगाहों की रस्म, तो फिर यहाँ से ताज़ियदारी भी शुरू हो गई। अब ताज़ियदारी जो शुरू हुई तो अक़ीदत के लिहाज से फिर वो तैयार होने लगे। जिसके पास जितना पैसा था
اور جو کچھ وہ تھا معلوم متا وہ لگانے لگا. اور انگریزوں کے زمانے میں یہ تعزیوں کے خلاف وہ نکلا، کوشش کی گئی کہ تعزیے نہ نکلے، لیکن کیا ہوا کہ سنی شیعہ دونوں متحد ہو گئے اور پھر انگریز کو اپنا وہ واپس لینا پڑا، لیکن پھر اس نے لائسنس جاری کیا. اب دیکھیے تعزیہ ملتان کی دستکاری کا ایک پہچان ہے، لیکن استاد اور شاگرد کے دو تعزیے جو نکلتے ہیں وہ انتہائی تاریخی مقام رکھتے ہیں، خاص مقام. یہ استاد کا تعزیہ اس طرح سے بنایا گیا کہ انہوں نے 1810 میں تعزیے کا کام شروع کیا اور 1835 میں اسے مکمل کیا. اسے ملتان میں زیارت کے لیے رکھوایا گیا. یہ خالص ساگوان کی لکڑی سے تیار کیا گیا ہے. بناوٹ کے لحاظ سے اس تعزیے میں کوئی خاص تبدیلی نہیں آئی، صرف اوپر منزل کے جھروکوں کو نئے انداز میں ڈیزائن کیا گیا. اب دیکھیے تعزیے کی اونچائی 27 فٹ ہے. دیکھیے ایک منزل کی جو اونچائی رکھی جاتی ہے وہ 10 فٹ رکھی جاتی ہے، یعنی تقریباً 3 منزلہ عمارت کا جتنا تعزیہ، اگر 3 منزلہ نہ صحیح تو 2 منزلہ، اور چوڑائی 8 فٹ ہے. اس کی 7 منزلیں 35 حصوں پر مشتمل ہیں. اس کا وزن 70 من ہے اور اسے 50 زائرین مل کر بانسوں کی مدد سے اٹھاتے ہیں. اب اس میں کیا ہے سوائے اپنی عقیدت کے؟ اب شاگرد کا تعزیہ. شاگرد محکم الدین نے یہ تعزیہ اپنے استاد کے تعزیے کے کچھ عرصے کے بعد تیار کیا. ایک روایت کے مطابق شاگرد دن کو تو استاد کے ساتھ تعزیہ تیار کرتا تھا اور رات کو اپنا تعزیہ تیار کرتا تھا. اس تعزیے کی خاص بات ہے کہ یہ دستکاری کا ایک بہت اعلیٰ نمونہ ہے اور تیاری میں مشینی کام کا بہت عمل دخل ہے. شاگرد کے تعزیے کی اونچائی تقریباً 25 فٹ ہے اور چوڑائی 12 فٹ ہے. اس تعزیے کو 100 کے قریب عزادار مل کے بانسوں کی مدد سے اٹھاتے ہیں. ان تعزیوں کی بناوٹ میں چوبکاری کا فن خاصا نمایاں نظر آتا ہے، جو کہ بہت چوبکاری بڑا محنت طلب کام ہے. بہت باریک سوئی کے ساتھ یہ لکڑی کے کٹ ورک تیار کیے جاتے ہیں. ان تعزیوں میں دستکاروں نے نفاست، مہارت اور مذہبی عقیدت کے ساتھ لکڑی کے کٹ ورک سے شاہکار زیارتیں تیار کی ہیں. بعض جگہ تو تعزیے اتنے اونچے ہوتے ہیں کہ بجلی کے تاروں کو ہٹوایا جاتا ہے کہہ کے، اور جب وہ نکل چکتے ہیں تعزیے تو پھر بجلی کے تار دوبارہ جوڑے جاتے ہیں. یہ تعزیہ کھڑکیوں اور آرائشی مٹیریل سے مزین ہوتے ہیں. نقش کاری، مینا کاری، شیشہ کاری میں اتنی مہارت دکھائی جاتی ہے کہ دیکھنے والا دنگ رہ جاتا ہے. حضرت امام حسین علیہ السلام کے روضہ مبارک کی شبیہ کے طور پر سجائے گئے یہ استاد اور شاگرد کے تعزیے دستکاروں کی انتہائی ماہرانہ انگلیوں کا کمال ہیں. ان تعزیوں میں مذہبی عقیدت اور محنت کے رنگ نمایاں ہوتے ہیں. کسی کے مرنے پر صبر کی تلقین اور اظہار ہمدردی کرنا تعزیت کہلاتا ہے. تعزیہ اسی اس سے نکلا ہے لفظ سے. اب دیکھیے کہ یہ ہے امام حسین علیہ السلام کا وہ عشق جو شیعت کو ان سے جدا نہیں ہونے دیتا ہے. چاہے وہ ہندو ہوں، چاہے وہ مسلمان ہوں، چاہے وہ کسی اور مذہب کے ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کربلا میں عیسائی لوگ جو تھے، عیسائی ڈیلیگیشن، وہ کتنے عقیدت اور کتنے اس سے ادب کے ساتھ چل رہے تھے کربلا کی زمین پر. بس اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اپنے پیارے نبی کے نواسے، چہیتے نواسے کا غم اسی طرح سے جب تک زندہ ہیں مناتے رہیں
اور اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین. اپنی میزبان کو اجازت دیجیے. خدا حافظ. فی امان اللہ.